يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق رونق زندگی آپ ہیں آپ ہیں رونق زندگی آپ ہیں آپ ہیں آپ نے مل کے کہنا ہے آپ ہیں رونق زندگی آپ ہیں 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 آپ ہیں ان کی سالگرہ کے حوالے سے ہم آئے ہیں تو مل کر اگر یہ کہہ دیں میری ساری خوشی آپ ہیں آپ ہیں میری ساری خوشی آپ ہیں آپ ہیں میری ساری خوشی آپ ہیں آپ ہیں رونق زندگی آپ ہیں آپ ہیں میرے دامن میں زہرا کی خیرات ہے میرے دامن میں زہرا کی خیرات ہے کیوں ہو مجھ کو کمی آپ ہیں آپ ہیں کیوں ہو مجھ کو کمی آپ ہیں آپ ہیں میری ساری خوشی آپ ہیں آپ ہیں کون ہوگا امام صفِ انبیاء کون ہوگا امام صفِ انبیاء شبِ معراج بول سارے نبی آپ ہیں آپ ہیں بول سارے نبی آپ ہیں آپ ہیں بول سارے نبی آپ ہیں آپ ہیں شاہ خیبر شکل شامل پنجتن شاہ خیبر شکل شامل پنجتن یا علی یا علی آپ ہیں آپ ہیں یا علی آپ ہیں آپ ہیں یا علی آپ ہیں آپ ہیں ساری خوشی آپ ہیں آپ ہیں سبحان اللہ ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے قربان زمانہ محبوب یگانا ہے محبوب یگانا ہے ایک میں ہی نہیں ان پر کربل سے ہمیں جس نے خود بار لگانا ہے کربل سے ہمیں جس نے خود بار لگانا ہے
Salam alayka, salawatullah alayka, lam yad.
ذاتِ نذیر کبھی نظر مثلے تو نہ شد پیدا جانا جگ راج کو تاج ترے سر سو اے تجھ کو شہید سرا جانا انفیت شب و سخا کا عدم اے گیسو پاک اے عبر کرم برسن غار رم جم رم جم تو بود ادھر بھی گرا جانا البحر ولا بل موج تغا من بے کس توفا ہوش ربا مجدھار میں ہوں بگڑی ہے ہوا موری نیا پار لگا جانا موری نیا پار لگا جانا بس کام آئے کام نوائے رضا سبحان اللہ رضا بس کام آئے کام نوائے رضا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا ارشاد احیبا نا تکتا نا چار اس راہ پڑا جانا بول یا نبی سلام علیکم اے خدا کے لادلے پیارے رسول یہ سلام عاجزانہ وہ قبول اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد مبارک صلی اللہ علیہ وسلم علی ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ادخلنا الجنة مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین یا اللہ آج اس پاک و مبارک محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اس محفل کے صدقے یا اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ بنا مانگا یا اللہ جس خوشی میں ہم شامل ہوئے ہیں اور حضور کا ذکر کیا ہے یا اللہ جن کی خوشی ہے ان کو صحت والی زندگی عطا فرما جتنے احباب یہاں شامل ہیں یا اللہ سب کی حاضری قبول فرما ہمیں پانچ وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ اپنا محتاج رکھنا کسی کا محتاج نہ کرنا یا اللہ ہمارے شہید بشارت شہید بھائی بڑی محبت سے سارے یہ انتظام کرتے ہیں اور ہمارے مامون علادین اسٹوڈیو والے یہ بھی بڑی لگن سے شوق سے یہ سارا ساتھ دیتے ہیں ہمارے جناب افتخار اسلم صاحب راجہ حفیظ صاحب پیر مختار صاحب جتنے بھی احباب ہیں محبت سے حضور کی محفلوں کا ان ملکوں میں انعقاد کرتے ہیں کہ اللہ سب کو استقامت عطا فرمائے اس گھر میں برکتیں عطا فرمائے یا اللہ اس گھر میں رہنے والوں کی زندگی میں برکت عطا فرمائے اس گھر کا لنگر سدا جاری و ساری فرمائے اس گھر کا رزق کبھی ختم نہ ہو یا اللہ ہم سب کو حلال رزق کھانے کی توفیق عطا فرمائے وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلي وصحبه اجمعين رحمتك يا ارحم الراحمين بسم الله یہ ایک ہی کلمہ تھا